बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मौलाना फ़ज़ल रहमान जो सरबराह हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के, उनसे मैंने 6 महीने पहले एक इंटरव्यू लिया था और इस इंटरव्यू में बहुत सारे सवालात हुए थे। एक सवाल उनमें ये भी था कि मौलाना साहब, आपकी बड़ी सेह है, अफ़गान तालिबान आपको कदर की निगाह से देखते हैं, आपकी बात मानते हैं, आपकी बात को वज़न देते हैं। तो अगर ये जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मामला है, इस हवाले से अगर आपको किरदार अदा करने का कहा जाए तो क्या आप किरदार अपना अदा करेंगे? तो मौलाना साहब ने जवाब देते हुए कहा था कि इस सारे मामले का एक माकूल हल होना चाहिए, माकूल हल इस मसले का मौजूद है। और उन्होंने साथ में ये भी कहा था कि उनको इस लस्सी में मक्खन नहीं नज़र आ रहा, और जहाँ पे मक्खन नहीं नज़र आता मौलाना साहब को, तो वहाँ पे वो मक्खन निकालने की कोशिश भी नहीं करते। अब इस बात का क्या मतलब था, मुझे नहीं समझ आई। लेकिन जब से मौलाना फ़ज़ल रहमान को अफ़गान तालिबान की जानिब से दौरे काबुल की, दौरे अफ़गानिस्तान की दावत मिली है, मौलाना साहब ने उसके बाद इस मामले पर बात नहीं की। अफ़गान तालिबान ने फ़ौरी तौर पर बात नहीं की थी, लेकिन ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ये तस्दीक की थी कि हाँ, अफ़गान तालिबान ने मौलाना फ़ज़ल रहमान को दौरे की दावत दी है कि वो अफ़गानिस्तान आएँ ताकि हम उनको हक़ाइक़ के हवाले से बता सकें और वो वापस जाकर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात कर सकें। इस बात का ये मतलब है कि अफ़गान तालिबान चाहते हैं कि मौलाना फ़ज़ल रहमान इस सारे सिलसिले में अपना किरदार अदा करें, और लेकिन अफ़गान तालिबान ने आज तक कोई बाकायदा इस हवाले से इस्लामाबाद के साथ, पाकिस्तान की हुकूमत के साथ बात नहीं की, कोई वफ़द नहीं भेजा, कोई इस तरीके की हमें कोई शवाहिद नहीं मिले कि वो बातचीत के ज़रिए इस मामले का हल चाहते हों। अब सारी सूरत हाल अगर आप देखें कि जब से अफ़गान अबूरी जो सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, उन्होंने मौलाना फ़ज़ल रहमान के यहाँ जाकर उनको दौरे अफ़गानिस्तान की दावत दी, तो उसके बाद मौलाना फ़ज़ल रहमान ने इस मामले के ऊपर बात नहीं की। उन्होंने ये नहीं बताया कि वो कब अफ़गानिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं। उनकी पार्टी के लोग इस पर बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ सियासी जो मुबस्सिरीन हैं वो इस मामले पर बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ तज्ज़िया कार जो हैं वो अपना तज्ज़िया इस पे पेश कर रहे हैं कि क्या मौलाना फ़ज़ल रहमान इस सारे मामले में अपना किरदार अदा कर सकते हैं या नहीं। सिर्फ़ मौलाना साहब अपना किरदार अदा कर सकते हैं, या पाकिस्तान की दीगर भी ऐसी शख्सियात हो सकती हैं, या पाकिस्तान के दीगर भी ऐसे उलमाए कराम, मज़हबी शख्सियात हो सकती हैं कि जो इस सारे मामले में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। अब देखें, मामला सिर्फ़ पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान का नहीं है, बीच में मामला कालादम टीटीपी का है। तो टीटीपी को कैसे राज़ी किया जा सकता है? ज़रा ये बताते हैं कि ये जो दावत दी गई है मौलाना फ़ज़ल रहमान को, इस हवाले से टीटीपी की क़यादत को भी एतमाद में लिया गया है। मुफ्ती नूर वली जो हैं वो पढ़े लिखे अमीर हैं टीटीपी के, किताब भी लिख चुके हैं और बहुत सारे मामलात के ऐनी शाहिद भी हैं, और एक वीडियो उनकी इंटरनेट पर आज भी मौजूद है। इस वीडियो में वो एक सवाल रख रहे हैं, रहनुमाई चाह रहे हैं पाकिस्तान के उलमाए कराम से कि उन्होंने जिस तरीके से ये जद्दोजहद शुरू की है, क्या ये शरई लिहाज से ठीक है या ठीक नहीं है। पैगाम पाकिस्तान के नाम से एक फ़तवा आप की नज़र से भी गुज़रा होगा, आप इससे लाइलम नहीं होंगे कि उसमें फ़तवा ये है कि पाकिस्तान में जो मुसल्लह जद्दोजहद है, जो बंदूक के ज़रिए जद्दोजहद है, वो दुरुस्त नहीं है। पाकिस्तान में ख़ुदकुश हमले जो हैं वो हराम हैं, और पाकिस्तान में सूरत हाल ऐसे नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल और पाकिस्तान की सूरत हाल में काफ़ी फ़र्क है। अफ़गानिस्तान में आप देखें कि एक तो पिछले 40-45 साल से हम जंग देख रहे हैं, एक जंग ज़दा मुल्क है, और वहाँ पर रूस ने जिस तरीके से कि माजी में अंग्रेज़ को शिकस्त दी अफ़गानों ने, रूस को शिकस्त दी अफ़गानों ने, लेकिन रूस को जो शिकस्त मिली वो सिर्फ़ अफ़गानों ने नहीं दी। तारीख़ी हवाले भी ये बताते हैं, शवाहिद भी ये बताते हैं, और ख़ुद आज के जो जिहादी लीडर अगर ज़िंदा हैं तो वो भी इस बात की शायद हैं कि रूस को अगर शिकस्त मिली तो वो पाकिस्तान की मदद से मिली। और इसके बाद फिर अमेरिका आया। अमेरिका को भी 20 साल यहाँ पर जिस तरीके से मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा अफ़गान तालिबान की जानिब से, वो भी एक तारीख़ का हिस्सा है।
اور اس 20 سالہ جدوجہد میں بھی پاکستان پر یہ الزام لگتا رہا کہ وہ افغان طالبان کی پشت پر ہے۔ اب یہ کیسے مانا جائے کہ صرف اور صرف افغان طالبان نے امریکہ کو شکست سے دوچار کیا ہے؟ دنیا یہ الزام لگاتی رہی، اور آج کچھ سیاسی مبصرین اور سیکیورٹی کے جو ماہرین ہیں وہ اب کھل کر یہ بتاتے ہیں کہ اگر افغان طالبان کو اور موجودہ جو افغان کیبنٹ کے لوگ ہیں ان کو اگر پناہ بھی ملی تو وہ پاکستان کے اندر ملی۔ اب ٹی ٹی پی کا معاملہ لیتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کو اگر پناہ ملی ہے اس وقت افغانستان کے اندر تو یہ بدلے میں مل رہی ہے، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح افغان طالبان کو پناہ ملی پاکستان کے اندر، آج ٹی ٹی پی کے لوگوں کو پناہ مل رہی ہے افغانستان کے اندر۔ افغان حکومت ٹی ٹی پی کی افغانستان کے اندر موجودگی سے صاف انکاری ہے۔ افغان حکومت کے عہدیداروں کا، ان کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جس طریقے سے پچھلے دور میں مذاکرات ہوئے تھے افغان طالبان کی ثالثی میں کابل کے اندر ہوئے تھے، تو اس کے لیے پاکستانی طالبان کو پاکستان سے لایا گیا تھا، یعنی پاکستان سے وہ آئے تھے اور وہ پھر واپس چلے گئے تھے، لیکن بیچ میں کچھ غلط فہمیاں بھی پیدا ہوئیں۔ اب یہ جو مذاکرات کا معاملہ ہے یا ٹی ٹی پی کے ساتھ معاملہ ہے، اس پر افغان طالبان جو ہیں وہ بھی تقسیم ہیں۔ جس طریقے سے پاکستان میں رائے عامہ تقسیم ہے ٹی ٹی پی کے حوالے سے بھی اور افغان طالبان کے حوالے سے بھی یا مسلح جدوجہد کے حوالے سے، تو اسی طرح افغان طالبان بھی ٹی ٹی پی کے معاملے پر تقسیم ہیں۔ ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کچھ طالبان رہنما چاہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کو افغانستان کے اندر ہی کنٹرول کر لیا جائے اور ان کو روکا جائے کہ جی وہ پاکستان میں حملے نہ کریں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہونا چاہیے، مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن ریاست پاکستان نے ایک کلیئر پالیسی دی ہے جب سے یہ موجودہ عسکری قیادت آئی ہے، اور پاکستان میں تو خیر اس وقت نگران حکومت ہے، لیکن پاکستان کی ایک کلیئر پالیسی ہے کہ آئندہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے، اگر مذاکرات ہوں گے تو وہ صرف افغان حکومت کے ساتھ ہوں گے، کسی گروہ کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ اب افغان حکومت کا رویہ آپ دیکھیں تو وہ بطور ایک گروپ کے، ایک گروہ کے، جس طریقے سے انہوں نے 20 سالہ جدوجہد کی، ان کا رویہ ایک گروپ کی طرح ہی ہے، ایک گروہ کی طرح ہی ہے۔ لیکن پاکستان کہتا ہے کہ وہ ایک ریاست کی طرح، ایک حکومت کی طرح اپنا ایٹیچیوڈ بنائے، اپنا رویہ بنائے، اور اس معاملے کے اوپر پاکستان کے ساتھ بات کرے۔ اور پاکستان کا جو مطالبہ ہے کہ ٹی ٹی پی کے خلاف افغانستان کے اندر کارروائی کی جائے، کیونکہ پاکستان اب دنیا بھر کو، یعنی عالمی برادری کو بھی، امریکہ سمیت جو بڑی طاقتیں ہیں ان کو بھی یہ بار بار بتا رہا ہے کہ خصوصاً امریکہ، کہ جی آپ کے ساتھ جو افغان طالبان نے معاہدہ کیا تھا تو اس میں ایک بڑا نکتہ یہ تھا کہ افغان سرزمین کو کسی بھی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اب جو پاکستان میں واقعات ہوئے ہیں، بڑے واقعات ہوئے ہیں، افسوسناک واقعات ہوئے ہیں، ان میں اگر افغان سرزمین کا استعمال ہوا ہے تو اس کے حوالے سے پاکستان کے مطابق جو شواہد ہیں، جو ثبوت ہیں، وہ بار بار افغان حکومت کے حوالے کیے گئے ہیں۔ لیکن افغان حکومت کی جو سرد مہری ہے اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ دن بدن یہ کشیدگی بڑھ رہی ہے، پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو اس کشیدگی کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اب آپ جو امیر خان متقی ہیں، افغان عبوری وزیر خارجہ، ان کا تازہ ترین بیان آپ دیکھیں، مشاہد حسین سید کے ذریعے جو باتیں سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ افغانستان پر دباؤ ڈال کر اپنی بات منوا نہیں سکتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر کچھ سخت گیر قسم کے لوگ موجود ہیں افغان حکومت میں کہ جو پاکستان کے ساتھ معاملات کو جو ہے ٹھیک ہے بات چیت کے ذریعے تو وہ حل کرنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی تمام جو مسائل ہیں افغانستان کے ان کا ذمہ دار پاکستان ہے۔ تو یہ کشیدگی اور یہ غلط فہمی جو ہے یہ بڑھ رہی ہے، اور اگلے ایک ولاگ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ کتنے گروپس ہیں افغان طالبان کے اندر، اور پھر پاکستانی طالبان کے کتنے گروپس ہیں۔ پاکستانی طالبان کے ساتھ اگر بات چیت کی جائے گی تو کیا صرف ٹی ٹی پی کے ساتھ کی جائے گی؟ کیونکہ ٹی ٹی پی کے اندر چھوٹے بڑے 2 رکنی 3 رکنی گروپس بھی ہیں، اور یہ 400 گروپس ہیں۔ 19 یا 23 بڑے گروپس کا اتحاد ہے ٹی ٹی پی، اور 400 چھوٹے بڑے گروپس ہیں جن سے مل کر ٹی ٹی پی بنتی ہے۔ اور پھر جو تحریک جہاد پاکستان ہے یا انصار الجہاد نامی ایک نئی تنظیم سامنے آئی ہے، تو اس قسم کی تنظیمیں بھی ہیں۔ تو اس چیز کا خدشہ بھی ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی معاملہ بھی طے پاتا ہے تو پھر کچھ تنظیمیں ادھر ادھر جا کے
اپنی اپنی پالیسی کے مطابق اپنی مسلح جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھیں گی، اور یہ خدشات موجود ہیں۔ ان خدشات پر اگلے کسی ولاگ میں بات ہوگی، تفصیل سے بات ہوگی، اور اس وقت تک کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔